دنیا کا پیدا کرنے والا کوئی نہ کوئی ہے، اور ہے تو ایک ہے، ایک سے زیادہ نہیں. اگر کوئی اور اللہ کا شریک ہوتا یا اللہ کے برابر کی اتھارٹی رکھنے والا کوئی اور ہوتا تو یقیناً اس کائنات میں فساد ہی فساد ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ دنیا میں اگر ایک اللہ کے سوا کوئی اور ہوتا لفسدتا، کائنات میں فساد ہی فساد ہوتا. ایک کہہ رہا ہوتا کہ آج دھوپ ہونی چاہیے، دوسرا بارش کا مطالبہ کرتا. ایک کہہ رہا ہوتا کہ آج کا دن ہم عید منائیں گے، اور دوسرا کہہ رہا ہوتا کہ آج غمی کا دن ہونا چاہیے. ایک کہہ رہا ہوتا کہ فلاں کو عذاب ہونی چاہیے، اور دوسرا کہہ رہا ہوتا کہ نہیں، اس کو عذاب نہیں بلکہ آج اس کے لیے نعمتوں کی بارش ہونی چاہیے. اس طرح سے زمین پر فساد پھیل جاتا اور اس میں امن و شانتی بالکل نہیں رہتی. ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو بنایا، اور اس دنیا کا خالق و مالک ایک ہی ہے. اس کے لیے بہت ساری بلکہ ساری چیزیں شاہد ہیں. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.